حسب الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جازي كل صانع ورايش كل قانع وراحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام والتحية والإكرام على السيد الأنام الذي سمي في السماء أحمد وفي الأرض أبي القاسم على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم قد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنته تبديلا ساتھ اولین کی بھی سنت کا اعلان کیا ہے اور آخرین کی بھی سنت کا اعلان کیا ہے. سنت کیا ہے؟ سنت خدا بند عالم کے عمل کرنے کے طریقے کو کہتے ہیں. اور کل میں نے عرض کیا تھا کہ اصول فقہ کی زبان میں ہر اس عمل کو سنت کہتے ہیں
جو کسی معصوم نے انجام دیا ہو یا کسی معصوم نے اپنی گفتار میں بتایا ہو یا وہ عمل جو کسی معصوم کے سامنے سرزد ہو اور معصوم اس عمل پر خاموش رہے، اسے اصول فقہ کی زبان میں تقریر معصوم کہا جاتا ہے. یعنی کوئی عمل معصوم کے سامنے انجام پائے اور اس عمل پر معصوم اپنی حرف صاد کا اعلان کر دے، کیونکہ معصوم کہتے ہی اس کو ہیں کہ کبھی کسی غلط عمل پر جو خاموش نہ رہ سکے. جو فرما رہے ہیں معصوم کبھی کسی غلط عمل پر خاموش نہیں رہ سکتا. اگر کسی عمل پر خاموش رہ گیا تو اس کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ عمل صحیح ہے، ورنہ اگر عمل غلط ہوتا تو معصوم کبھی خاموش نہیں رہ سکتا. یہ ہم اور آپ ہیں کہ جس کے سامنے کوئی عمل ہوتا ہے اور کئی مرتبہ ہم اس عمل کے اوپر اپنا ریئیکٹ کرتے ہیں، ریئیکشن دکھاتے ہیں، اور کئی مرتبہ ہم خاموشی کے ساتھ گزر جاتے ہیں. ہمارا عمل سند نہیں بنا کرتا، معصوم کا عمل سند بنا کرتا ہے. ہمارے سامنے کسی عمل کا انجام دینا سند نہیں ہوا کرتا، معصوم کے سامنے کسی عمل کا انجام دینا سند ہوا کرتا ہے. کیونکہ ہمارے یہاں فروع دین میں امر بالمعروف بھی ہے اور نہی عن المنکر بھی ہے. ہم اگر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے پابند ہوں گے تو ہمارے سامنے جب کوئی غلط عمل ثابت ہوگا تو اس پر روکنا ہمارے مسلمان ہونے کی شرعی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے، ہم ہو سکتا ہے کہ اس پر عمل نہ کریں، لیکن امام یا معصوم ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ اس کے سامنے کوئی بھی عمل انجام دیا جائے اور وہ خاموشی اختیار کر لے، چاہے غلط عمل کرنے والا اپنے وقت کا سپر پاور یزید ہی کیوں نہ ہو. معصوم اپنی قلت سمیت اس کے سامنے اعتراض کرتا ہے اور سراپا قیام بن جاتا ہے، اسے اپنی قلت نہیں ستاتی. جب جب انسان کو فریضے کا احساس ہوتا ہے پھر کوئی بھی کمزوری اس کے سامنے آڑے نہیں آ سکتی، کیونکہ سب سے بڑا فریضہ ہوتا ہے. ہم سے بھی فریضہ طلب کیا گیا ہے، نتیجہ طلب نہیں کیا گیا ہے. اپنے فریضے پر عمل کرو، نتیجہ خدا کے ہاتھوں میں دعا کرتا ہے. صلوات پڑھنے محمد والے. انہی سنت الہیہ میں سے ایک سنت خدا کی یہ ہے کہ وہ ہر مقام پر حق کو سر بلند کرتا ہے اور باطل کو سر نگوں کرتا ہے. یہ صرف خطابت نہیں ہے بلکہ قرآن کی آیت ہے، جاء الحق وزہق الباطل. سنت الہی طے ہو گئی، حق آیا اور باطل نابود ہو گیا. یعنی سنت الہیہ یہ ہے کہ باطل میں سر اٹھانے کی قوت اسی وقت تک ہے جب تک حق اس کے مقابلے میں نہ آ جائے. بچوں پر مارے ایک ایک لفظ بتا دیتا ہوں، باطل میں سر اٹھانے کی قوت صرف اسی وقت تک ہے جب تک حق اس کے سامنے نہیں آ جاتا. شاید میں نے کبھی آپ کے سامنے مثال دی ہو، اندھیرا اسی وقت تک پنپتا ہے جب کوئی شمع روشن ہو. جیسے ہی شمع روشن ہوتی ہے اندھیرے میں مجال نہیں ہوتی کہ شمع کا مقابلہ کر سکے. کیوں؟ اس لیے کہ خدا بند عالم کی سنت یہ ہے، اس کا اصول یہ ہے کہ حق پائیدار ہوگا، باطل نابود ہوگا. حق پائیدار ہوگا، باطل نابود ہوگا. یعنی ظلمت کے مقدر میں فنا ہو جانا ہے، اور نور کی تقدیر ہی یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ثابت کرے. ایک صلوات پڑھے محمد والا. حق ہمیشہ قائم ہو کر رہے گا، یہ سنت ہے خدا کی.
خدا بندے عالم نے اس بات کی ضمانت لے لی ہے کہ حق جہاں بھی ہو قائم ہو کے رہے گا، خدا ساتھ ہے. جب خدا ساتھ ہے تو پھر حق کے قیام سے کوئی روک نہیں سکتا. اب لہجہ سنیے، یزید کا دربار، کل میں نے ایک منظر کشی کی تھی نا کہ جس دربار میں جس کی حکومت استثنیا تک ہو، ون تھرڈ دنیا کو چھوڑ دیجیے تو پوری دنیا پر اس کی حکومت تھی، کتنی بڑی حکومت رہی ہوگی. 700 کرسی نشین بیٹھے ہوئے، اور ان 700 کرسی نشینوں کے یہ کرسی نشین عام نہیں ہے، یہ شام کے بکال نہیں بیٹھے ہوئے ہیں، یزید کے چاپلوس نہیں بیٹھے ہوئے ہیں، کسی ملک کا پرائم منسٹر بیٹھا ہوا ہے، کسی ملک کا نمائندہ بیٹھا ہوا ہے، دوسرے ملکوں کے سفیر بیٹھے ہوئے، سب وزراء بیٹھے ہوئے ہیں، کیبینٹ ہے، کوئی چھوٹی موٹی جگہ نہیں ہے. یزید مسند خلافت پر بیٹھا ہوا ہے، وہاں جتنے بھی بڑے بڑے وزراء بیٹھے ہیں، جتنے بھی سفیر بیٹھے ہوئے ہیں، سب کے سب یزید کو یا مولا بلا رہے ہیں، یا آقا بلا رہے ہیں، یا سردار بلا رہے ہیں، یا سید بلا رہے ہیں. اور حد تو یہ ہے کہ کچھ لوگ امیر المومنین بھی کہہ رہے ہیں، توجہ فرما رہے ہیں نا. یعنی اتنی بڑی باطل کی قوت، جہاں کسی پرندے کو پر مارنے کی اجازت نہیں ہے، وہاں علی کی بیٹی یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہہ رہی ہے یا یزید، توجہ فرمائیے گا، اے یزید. جہاں سب آداب و القاب سے پکار رہے ہیں، توجہ نہیں فرمائی آپ نے، جہاں سب آقا اور مولا کہہ رہے ہیں، اس دربار میں زینب نے کھڑے ہو کر کہا اے یزید. اب جیسے ہی اے یزید کہا، جتنے کرسی نشین تھے سب مڑ کے دیکھنے لگے کہ یہ کون سی طاقت ہے جو یزید سے بڑی ہے، یہ کون سی طاقت ہے جو یزید سے بھی بڑی ہے. زینب نے یزید کے دربار میں بتایا حق جس کے ساتھ ہوتا ہے طاقت اس کے ساتھ ہوتی ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. جو یزید کے دربار میں، یزید کی سلطنت میں، یزید کی حکومت میں، یزید کی فورس کے سامنے، یزید کی آداب و القاب سے اسے نہیں پکار رہی ہے. نام لے کر پکارنا عرب میں بے حرمتی مانی جاتی ہے. عرب میں ہمارے یہاں بے حرمتی نہیں ہے، عرب میں بے حرمتی ہے. ہمارے یہاں کنیتیں رائج نہیں ہے، عرب میں کنیتیں رائج ہیں. سب کو کنیت سے بلایا جاتا ہے، اے فرزند ابو طالب، کنیت سے بلایا جاتا، ابا الحسن، ابا عبداللہ، یہ سب کنیتیں ہیں، ابو حنیفہ، ابو بکر، یہ سب کنیتیں، نام سے کسی کو نہیں بلایا جاتا. میں نے چاہنے والے سے پوچھ لیا تھا کہ حضرت ابو بکر کا نام بتاؤ، تو اسے نام نہیں معلوم تھا، کنیت معلوم تھی. میں نے کہا نام معلوم نہیں ہے، فالو کر رہے ہو، نام تو معلوم ہونا چاہیے نا. ہمیں نام بھی معلوم ہے، کنیتیں بھی معلوم ہیں، سب معلوم ہے. اصلی مقتدی وہی ہوتا ہے جو سب معلوم کر کے پیچھے چلے. صلوات پڑھے محمد والا. خطبہ شام پڑھیے گا، میں نوجوانوں کو نصیحت کر رہا ہوں، جناب زینب کے کوفے کا خطبہ اور جناب زینب کے شام کا خطبہ، دونوں جا کر ضرور پڑھنا. کوفے میں جو خطبہ دیا ہے کہا یا اہل الکوفہ، شام میں جو خطبہ دیا ہے وہاں کہا یا یزید. کوفے میں خطاب ابن زیاد کو نہیں قرار دیا، شام میں خطاب یزید کو قرار دیا. کیوں؟ جس جگہ جو بڑے مجرم تھے زینب نے ان کو خطاب
کوفے میں کوفے کے لوگ دغا باز تھے, اس لیے یا اہل الکوفہ کہا, اور یہاں شام میں یزید سب سے بڑا دغا باز ہے, اس لیے یہاں یزید کو مخاطب کر کے کہا. ابن زیاد تو مہرا ہے یزید کا, ابن زیاد تو نوکر ہے یزید کا, لیکن جہاں جو دغا بازی کر رہا ہے زینب وہاں اسی کو کہہ کے خطاب کر رہی, یعنی خطاب خاص لوگ سے, خاص لوگوں سے. اور اس کے بعد میں نے کبھی آپ کے درمیان حدیث کا یہ ٹکڑا ضرور پڑھا ہوگا کہ جہاں جناب جناب زینب کبری نے آگے بیان کیا, کت کہیں تک وسع سعیک وابذل جہدک فواللہ لا تنسوا ذکرنا, اے یزید کتنی مکاریاں کرے گا, لہجہ دیکھیے, اے یزید کتنی مکاریاں کرے گا, کر لے. وسع سعیک, کتنا دم ہے تجھ میں, جتنی کوششیں ہو سکتی ہیں کر لے. وابذل جہدک, جتنا خرچ کر سکتا خرچ کر لے. موجودہ سیاست میں مسند ہتھیانے کے لیے تین ہی چیزیں تو ہوتی ہیں, مکر, کتنا مکر کر سکتے ہو, جتنی مکاری کر سکتے ہیں سیاست دان. میں عام سیاست دانوں کی بات کر رہا ہوں, جتنی مکاری کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. جتنا زور اور دبدبا اور طاقت کا استعمال کر سکتے ہیں کرتے ہیں, اور جتنا پیسہ خرچ کرنا ہو اتنا پیسہ خرچ کر لیتے ہیں. تو یہی تین چیزیں تو ہیں, انہی تین چیزوں کی طرف اشارہ کیا, اور جہاں جہاں بھی خلافت غصب ہوتی ہے انہی تین چیزوں کا استعمال ہوتا ہے, اس کے علاوہ کسی اور چیز کا استعمال نہیں ہوتا. طاقت, پیسہ, مکر, یہی سب چیزیں تو ہیں نا, جو کرنا ہے کر. فواللہ زینب خدا کو گواہ بنا رہی ہے. دیکھیے جہاں خدا کی خلافت کسی کے ہاتھ میں آتی ہے نا, تو وہاں وہ گواہ کسی اور کو بنا بھی نہیں سکتا. آپ ماں سے مرتبط ہیں یا نہیں ہیں؟ جہاں جس کے ہاتھ میں جس کی خلافت ہوتی ہے وہ اسی کو گواہ بناتا ہے. جناب زینب کہتی فواللہ میرا گواہ خدا ہے, میرا گواہ خدا ہے. لا تمحو ذکرنا, تو ہمارا ذکر مٹا نہیں پائے گا. آپ نے طاقت کا اندازہ لگایا جناب زینب کا, یزید کے دربار میں کھڑے ہو کر کہا تو ہمارا ذکر مٹا نہیں پائے گا, یعنی یزید اپنی تمام تر طاقتوں سمیت اس بات کے اعتراف پر مجبور ہو گیا تھا کہ ایک اسیر عورت میرے دربار میں کھڑے ہو کر یہ بتا رہی ہے کہ کربلا میں حسین کی فتح ہوئی ہے, میری ہار ہوئی ہے. صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. سنت یہی ہے کہ حق جس کے پاس ہوگا فتح اس کی ہوگی. اگر واقعاً خدا کا کوئی خلیفہ, اگر واقعاً یہ حضرت انسان یہ طے کر لے کہ جب ہم حق پر ہوں, علی اکبر سے کیا پوچھا تھا امام حسین نے, علی اکبر سے کیا علی اکبر نے پوچھا تھا نا کہ بابا کیا ہم حق پر نہیں ہیں. یہ سوال اس لیے نہیں تھا کہ جناب علی اکبر یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ہم ہیں بھی کہ نہیں, نہیں, تاریخ میں جواب کی رقم ہو جائے. علی اکبر کا جواب تاریخ میں رقم ہو جائے, بابا کیا ہم حق پر نہیں ہیں, بیٹا ہم حق پر نہیں ہوں گے تو کون ہوگا, کہا پھر کیا موت ہم پر آ جائے, یہاں موت پر. یعنی علی اکبر نے یہ پیغام دیا ہے کہ اگر تم حق پر رہو تو موت کو تو ہار ہو سکتی ہے, تمہاری ہار نہیں ہو سکتی. ہاتھ کو شکست مل جائے, شکست موت کو ہوگی. اور جو حق والا ہوتا ہے نا, دیکھیے باطل والے ساری تدبیروں کے بعد بھی ناکام ہو جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے خدا نہیں ان کے ساتھ, خدا نے کہہ دیا ہم حق والوں کے ساتھ, جو حق کا ساتھ دے گا میں اس کے, یعنی اس نے اس کی سنت یہ ہے. توجہ فرمائیے گا, یہ خاص طور پر میں نے موضوع بنایا,
خدا کی سنت یہ ہے کہ سرفرازی حق والوں کا مقدر ہے, سرنگونی باطل والوں کا مقدر ہے. تعداد چاہے جس کے پاس جتنی ہو, طاقت جس کے پاس چاہے جتنی ہو. یہاں طاقت کا مسئلہ نہیں ہے, یہاں حق و باطل کا مسئلہ ہے. خدا نے ضمانت کس کی لی ہے, بس یہی یقین ہونا چاہیے کہ ضمانت کس کی لی گئی. یہ یقین جہاں جہاں ہو جائے گا وہاں وہاں میدان فتح کیا جا سکتا ہے. بس یہ یقین ہو کہ سپر پاور صرف خدا ہے. جہاں یہ یقین نہیں ہوتا نا, وہاں لوگ یہودیوں سے ہاتھ ملاتے ہیں. جہاں یہ یقین نہیں ہوتا وہاں لوگ یہودیوں سے ہاتھ ملاتے ہیں, اور جہاں یہ یقین ہوتا ہے وہاں یہودیوں کو آنکھ دکھاتے ہیں. آپ سے زیادہ کون سمجھے گا ان باتوں کو؟ جہاں یہ یقین ہوتا ہے وہاں یہودیوں کو آنکھ دکھاتے ہیں. یہ پاور اپنے اندر لاؤ. یہ پاور آئے گا کیسے؟ یقین. ایک دولت یقین سے یہ پاور اپنے اندر آ جاتا. ہمیں یہ یقین ہو جائے کہ ہمارے سر پہ کوئی ہے. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. مومن کی علامت بتائی ہے قرآن میں کہ اس کے دل میں خوف نہیں ہوتا, حزن نہیں ہوتا. یہ آیت میں اکثر سنا تھا, مومن کے دل میں نہ خوف ہوتا ہے نہ حزن ہوتا ہے. توجہ فرما رہے ہیں, خوف کا تعلق مستقبل سے ہے, حزن کا تعلق ماضی سے ہے. ممکن ہے یہ بات میں آپ کو سنا چکا ہوں, لیکن اس وقت چونکہ درمیان میں یہ بات آئی ہے اس لیے عرض کرتا تھا. حزن کا تعلق انسان رنجیدہ کس بات کو ہوتا ہے؟ کچھ نہ کچھ پاس میں ایسا ہوتا ہے جس کی وجہ سے انسان رنجیدہ. انسان ڈرتا کس لیے؟ ہمیشہ ایسا نہ ہو جائے, آگے کچھ گڑبڑ نہ ہو جائے. خوف کا تعلق مستقبل سے ہے, حسن کا تعلق ماضی سے ہے. اپنی قسمت پہ جتنا ناز کر سکتے ہو کرو. مومن کی علامت یہ بتائی گئی ہے کہ نہ وہ رنجیدہ ہوتا ہے. کل کا جملہ پیش نظر ہے, کربلا رنجیدہ ہونے کے لیے نہیں ہے, کربلا رونے کے لیے نہیں ہے, کربلا بیدار ہونے کے لیے ہے, کربلا انقلاب برپا کرنے کے لیے ہے, کربلا ظالموں کے تخت تاج ہلانے کے لیے ہے. کربلا اس لیے مومن رنجیدہ نہیں ہوتا اور نہ خوف زدہ ہوتا ہے. کتنا ناز کرو گے اپنی قسمت پر, یا کتنا ناز کرے وہ قوم اپنی قسمت پر جس کے ماضی میں کربلا ہو اور مستقبل میں ظہور ہو. یعنی پیچھے کوئی رنج نہیں ہے, آگے کوئی خوف نہیں ہے. صلوات پر محمد و آل محمد. آپ کہیں گے صاحب کربلا ہے تو رنج کیوں نہیں ہے؟ کربلا ہے اسی لیے تو رنج نہیں ہے. جتنی رنج و مصیبت اٹھانی تھی حسین نے اٹھا لی تاکہ تم تک رنج نہ پہنچے. یہ سمجھو نا, اس حقیقت کو سمجھو. ہم جو روتے ہیں حسین کی مصیبت میں روتے ہیں, کربلا میں نہیں. سمجھنے کی کوشش کریں, ہم جو روتے ہیں حسین کی مصیبت میں روتے ہیں, ورنہ کربلا تو ہمارا افتخار ہے. کیسی جنگ لڑی ہے حسین نے, کیسا معیار قائم کیا ہے حسین نے, کیسا انقلاب برپا کیا ہے حسین نے ایک کربلا کے ذریعے سے. کل تذکرہ آیا تھا احد کا ذکر کیوں نہیں ہوتا؟ خیبر کا اور خندق کا, یہ اتنی ساری جنگیں ہیں, ان کا ذکر کیوں نہیں ہوتا؟ کربلا ہی کیوں؟ میں نے کل صرف ایک جملہ نقل کیا تھا, اگر میرا ذہن کام کر رہا تھا وہ یہ کہ تمام جنگوں میں مسلمانوں پہ حملہ ہوا تھا, کربلا میں اسلام پہ حملہ ہوا تھا. ہم کربلا ہی کا ذکر کیوں کرتے ہیں, دوسری جنگوں کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ دیکھو کوئی بھی جنگ معیار نہیں ہو سکتی سوائے کربلا کے. کوئی بھی جنگ معیار ہو ہی نہیں سکتی, کیونکہ ہر جنگ خود کو بچانے کے لیے لڑی گئی. ہر جنگ خود کو بچانے کے لیے لڑی گئی, اپنا وجود ثابت کرنے کے لیے لڑی گئی. کربلا واحد جنگ تھی جو
اسلام کا وجود ثابت کرنے کے لیے لڑی گئی ہے, اسلام کو بتانے کے لیے لڑی گئی ہے, اسلام کی روح شناسی کے لیے لڑی گئی ہے. اسی لیے اب دیکھیے, آپ چونکہ مجلس سنتے ہیں لہذا آپ کا ذہن مجلسی ہے. ابھی میں ایک جملہ کہوں گا, بات بہت دور تک پہنچ جائے گی. تاریخ اسلام کی جتنی جنگیں ہیں, ہر جنگ کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لو, ہر جنگ میں رسول کے ساتھ منافق نظر آیا. کربلا میں حسین نے ساتھیوں کا انتخاب کیا, رسول کے ساتھ جنگ لڑنے میں پریشانی یہ تھی, رسول اللہ ہم بھی چل رہے ہیں, اچھا آ جاؤ, آ جاؤ بھائی, تم بھی آ جاؤ, تم بھی آ جاؤ, خیبر میں ہمیں بھی جانا ہے, علم دے دیجئے. آپ سے زیادہ کسے پتا ہوگا, لے جاؤ, تم بھی لے جاؤ, تم بھی لے جاؤ, علم دیکھیں. علی نے خیبر اکھاڑا تھا, تم کیا توجہ فرما رہے ہیں, جو بھی آیا وہ چلا جا رہا ہے. کربلا میں حسین نے کسی کو انٹری نہیں دی. سمجھو کربلا کیا ہے, کربلا میں حسین نے کسی کو انٹری نہیں دی. مکے سے چلے ہیں تو 500 لوگ ساتھ ہیں. یہ بات میں نے آپ کے گوئلی میں کہی تھی نا, مکے میں چلے ہیں تو 500 لوگ ساتھ ہیں, کربلا پہنچ رہے 100, جو بھی آپ کی فیمس تعداد ہو 100-72, وہاں سے چلنے والی تعداد 500 ہے, یہاں پہنچنے والی 100 ہے. کیوں کیا ہوا, جذبات سرد کیوں ہو گئے, لوگ ٹھنڈے کیوں پڑ گئے؟ ٹھنڈے نہیں پڑے, حسین نے فلٹر کر دیا. راستے بھر حسین نے فلٹر کر دیا, کیونکہ حسین کو صرف 3 لوگوں کو چننا تھا, بھیڑ اکٹھا نہیں کرنی تھی. میرا یہ جملہ اگلے سال تک یاد رکھنا, کربلا میں حسین بھیڑ لے کر نہیں گئے, کربلا میں حسین بھیڑ لے کر نہیں گئے, کیونکہ ریلی نہیں کرنی تھی, انقلاب برپا کرنا تھا. ریلی بھیڑ کرتی ہے, انقلاب مومن برپا کرتا ہے. توجہ فرما رہے, بھیڑ کا کام ریلی ہوتا ہے, لیکن انقلاب بھیڑ نہیں برپا کرتی, مومنوں کا انتخاب, سلیکشن. مدینے میں بھی سب کو لے کے نہیں جا رہے, سب کو لے کے نہیں جا رہے, بہت سارے قائد بندے ہم بھی چلیں گے, نہیں, انٹری نہیں ہو سکتی. حسین کے یہاں انٹری نہیں ہے. یہ تو میرا پچھلے سال کا جملہ تھا کہ کربلا وہ نہیں جاتا جو حسین کو چنے, کربلا وہ جاتا ہے جس کو حسین چنے. یہ پچھلے سال کا جملہ تھا, یہ اس سال کا جملہ نہیں ہے, یہ میں آپ کے درمیان پڑھ چکا ہوں. حسین نے انٹری نہیں دی. سلیکشن میں اتنی احتیاط حسین نے برتی ہے کہ ہر ایک کو جگہ نہیں ملی, کیونکہ یادگار انقلاب قائم کرنا, پھر کوئی کربلا برپا نہیں ہوگی. 200 سال کا پیریڈ ہے کربلا کے بعد, جب امام موجود رہا ہے 200 سال کا پیریڈ, یعنی امام کی جو غیبت کبرا شروع ہوئی ہے اس کے درمیان, 260 سے غیبت کبرا شروع ہوئی ہے, تو 200 سال کا پیریڈ ہے. اس 200 سال کے پیریڈ میں کوئی کربلا نہیں ہوئی, کیوں نہیں, ضرورت ہی نہیں تھی. ایک کربلا جو حسین نے قائم کر دی تھی وہی معیار ہے, وہی معیار آخری حسین کے انقلاب تک کے لیے, آخری زمانے کے حسین کے انقلاب تک کے لیے, وہی ایک کربلا معیار ہے. سلیکشن, خاص لوگوں کو چننا, کوئی نہیں جائے گا, وہ نہیں جائے گا جس نے خلافت اللہ کا حق نہیں ادا کیا, وہی جائے گا جو حقیقی معنوں میں خلیفت اللہ ہو. السلام علیکم یا وارثا آدم صفت اللہ. سب سے پہلے زیارت وارثا میں آپ یہی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ وارث ہوا ہے. سب سے پہلے اے آدم کے وارث, کون آدم؟
वही आदम जिसको खलीफा बनाया था, तवज्जो फरमा रहे, मौजू से मुंसलिक हो रहे, वही आदम जिसको खलीफा बनाया गया था उसका वारिस हुसैन है। यह ज़ियारत वारिस है, उसका वारिस हुसैन है, यानी खिलाफतुल्लाह खिलाफत इलाहिया का एक मुकम्मल नमूना है हुसैन, एक मुकम्मल नमूना है हुसैन। इसलिए आप जितने भी तरीके कार देखेंगे, हुसैन का जितना तरीके कार देखेंगे, वो सब का सब खुदा से मिल रहा होगा। यजीद और यजीदियों का जितना तरीके कार देखेंगे, वो सब का सब शैतान से मिल रहा होगा। वो पहली जंग मैंने आपको सुनाई ना, इन्नी जाअलुन फिल अर्द खलीफा। देखिए कितनी मुर्तबित बात है, मैं कैसे करबला से जोड़ रहा हूं, कौन खुदा का नुमाइंदा है, कौन शैतान का नुमाइंदा है। मैंने कल एक मिसाल पेश की थी, हुसैन ने क्या तरीके कार अपनाया, शैतान को खुदा ने मारा ना, बिल्कुल बात मुर्तबित है, शैतान को खुदा ने मारा नहीं, कयामत तक के लिए लानती बना दिया। इमाम हुसैन से लेकर ज़ैनब कुबरा और सैयद सज्जाद तक किसी ने यजीद को मारा नहीं, कयामत तक के लिए लानती बना दिया। तवज्जो फरमा रहे, यानी जो खुदा की सुन्नत है वही खलीफा है, खुदा की सुन्नत है बिल्कुल एक ही है, कहीं से फर्क नजर नहीं आएगा। अब आइए दूसरा रूप देखते हैं, शैतान की सुन्नत क्या है। शैतान ने सजदा नहीं किया, अब उसके बाद जब सजदा नहीं किया तो खुदा बंदे आलम से और उल्टे मुतालबा करने लगा, ये भी दे वो भी दे, और मुतालबे के बाद एक दावा भी कर दिया, लाग़वियन्नहुम, मैं बहकाऊंगा अगवा करूंगा। जी अगवा करने का लफ्ज तो सुनते हैं ना, अगवा तो हमारे खूब किए जाते हैं लोग, जी वो भी अगवा कर लेता है, वो इंसान को अगवा नहीं करता, उसका दिल अगवा कर लेता है, लेकिन जिस दिल में अली और हुसैन रहते हैं उसका अगवा करना मुश्किल है। लेकिन होंगे तो अगवा नहीं होगा, नहीं होंगे तो जबान पे होंगे तो अगवा हो जाओगे, दिल में होंगे तो अगवा नहीं हो सकते। भाई तवज्जो रखना, अगर अली और हुसैन सिर्फ जबान पर हो तो शैतान अगवा कर लेगा, दिल में हो तो नहीं कर सकता, क्योंकि अली के होने का एक अपना असर है। अली खाना काबा में पैदा हो जाता तो बुत गिर जाते हैं, अली के होने का एक असर है, खाना काबा में अली पैदा हो जाता है तो बुत गिर जाते हैं। तुम दिल में बसा के देख लो, तुम्हारे दिल को रसूल ने कहा कल्बुल मुमिने, मोमिन का कल्ब काबे की मानिंद है, मसलुल काबा, मोमिन का दिल काबे की मानिंद है। काबे में अली थोड़ी देर के लिए गए तो बुत गिर गए, तुमने अगर हमेशा के लिए अली को बसा लिया तो बुत सिर्फ मिट्टी के थोड़े होते, हसद का भी बुत होता है, नीमतों का भी बुत होता है, झूठ का भी बुत होता है, फरेबकारियों का भी बुत होता है, वादा खिलाफियों का भी बुत होता है। ये जितने बुत है वो वहां पाए जाएंगे जहां दिल में अली ना हो, जहां दिल में अली होगा वहां गुनाह नहीं पाया जा सकता। सलावत पढ़े मोहम्मद, तो एक तरीकाकार हुसैन का और एक तरीकाकार खुदा का, सुनना देखिए दोनों। अब वहां उसने कहा लाग़वियन, मैं बहकाऊंगा, रज़ो फरमाने, शैतान कह रहा है कि मैं बहकाऊंगा किसको, इसकी जुर्रियत को, इसकी जुर्रियत को। तरीकेकार देखे, आदम से दुश्मनी थी, कल ये बात मैंने अर्ज तो नहीं की, आदम से दुश्मनी थी, बदला औलाद से, ये शैतान का तरीकेकार होता है। देखिए दोनों तरफ का मैं तजिया कर रहा हूं, भाई आदम को न जाने दे जन्नत में, निकाल के बाहर फेंक दे, आदम के सरा आदमियों के सर क्यों आ रहा है, तुझे
جو کرنا ہے آدم کے ساتھ کر, اسے بھی معلوم ہے خلیفہ صرف آدم تھوڑی بنے ہیں, خلیفہ تو سب بنے ہیں نا. لہذا کہا ذریت کو بہکاؤں گا, ہم نے کچھ نہیں کیا لیکن وہ بہکا کسے رہا, ہمیں. دشمنی باپ سے لیکن بدلا بیٹوں سے, یہ شیطان کا طریقہ کار ہے. امام حسین کربلا کے میدان میں کھڑے ہو کر یزیدیوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں ہم نے نماز بدل دی, ہم نے روزہ بدل دیا, ہم نے حج کے احکامات میں تبدیلی کر دی, ہم نے زکات کے حکم کو بدل دیا. یزیدیوں بتاؤ ہم نے کیا کیا ہے؟ سب نے ایک زبان ہو کر کہا بغزل لأبیک. اے حسین تم سے دشمنی نہیں ہے, تمہارے باپ کا بغض ہے. توجہ فرما رہے ہیں نا. تو اب دیکھو کربلا کے میدان میں خدا کا لشکر کدھر ہے اور شیطان کا لشکر کدھر ہے. کون خدا کی سنت پر عائد کر رہا ہے, کون شیطانی سنت پر عائد کر رہا ہے. صلوات پر دے محمد و آل محمد. سب اپنے اپنے خلیفوں سے وہی انسان, اس پر کل انشاءاللہ گفتگو کروں گا. لیکن آج ایک سنت کا اور تذکرہ, یہ سنت الہی ہے. کیا سنت الہی ہے؟ کہ اگر کوئی اس کا دشمن بھی ہو گیا ہے تو اس نے اپنی عطا کو نہیں روکا ہے, اس نے اپنی عطا کو نہیں روکا. مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے, دو سال پہلے اسی منبر پر میں نے امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام واقعہ نقل کیا. وہ واقعہ نقل کرنا مقصود نہیں, صرف یاد دلا رہا ہوں. حسین ابن نمیر دشمن ہے, جناب علی اکبر کا قاتل ہے. جس وقت وہ اپنی فوج کو لے کر آ رہا تھا اور بے پناہ پیاسا تھا, اس وقت اس کو یقین بھی نہیں تھا کہ فرزند رسول پانی دیں گے یا نہیں دیں گے. اس وقت امام سید سجاد کا قافلہ حج کے لیے جا رہا تھا, جب وہ قریب آیا
تو اس نے چہرے پر نقاب ڈال کے پوچھا تھا فرزند رسول پانی ملے گا؟ امام نے چہرہ موڑ لیا تھا لیکن کہا تھا پانی پلاؤ ساتھیوں سے، ساتھیوں سے کہا کہ پانی پلاؤ. بہت توجہ رکھیے گا، ایک عظیم نتیجے کی طرف لے جا رہا ہوں، یوں ہی نہیں سنایا. چہرہ موڑ لیا لیکن کہا پانی پلاؤ، پانی پلا دیا گیا. بعد میں پھر آیا، فرزند رسول پہچانا نہیں. امام نے پلٹ کر کہا میں سب کو بھول سکتا ہوں، ہم شکل پیغمبر علی اکبر کے سینے پہ برچھی مارنے والے کو بھی بھول سکتا ہوں، سب کو بھول سکتا ہوں، تجھے کیسے بھول سکتا ہوں؟ یعنی دشمن ہے. توجہ فرمائی آپ نے، سنت خدا کی کیا دشمن ہے، جانی دشمن ہے، بھائی کا قاتل ہے، صرف دشمن نہیں قاتل ہے. کتنا غضبناک ہونا چاہیے سید سجاد کو اس وقت کہ تو میرے بھائی کا قاتل اور وہ بھی ہم شکل پیغمبر، ایسے بھائی کا قاتل ہے، تجھے اور پانی، لیکن کہا پانی پلاؤ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. شیطان منکر تھا، شیطان پر خدا غضبناک تھا، پھر بھی خدا نے اپنے دشمن پر اپنی عطا بند نہیں کی. خدا کا حقیقی خلیفہ وہی ہوگا جو اپنے دشمنوں پر کبھی اپنی عطا کا دروازہ بند نہ کرے. لیکن عطا کا دروازہ بند کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا، بند نہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ راضی. امام سید سجاد نے پانی پلایا ہے، حسین کو راضی تھوڑی ہے اس سے. تم یہ کہتے ہو کہ وہ تو پانی پلا رہے ہیں، آپ برا بھلا کر رہے ہیں، یہ کون سی بات ہے؟ وہ پانی پلا رہے ہیں کیونکہ وہ خدا کے خلیفہ ہیں، وہ خدا کا کام کر رہے ہیں، اس لیے وہ پانی پلا رہے ہیں. یہی تو اعتراض تھا جو ہم پر صدیوں سے ہو رہا ہے کہ آپ تو اتنا برا بھلا کہتے، علی تو بار بار جا کے مسئلہ بتاتے تھے، علی تو بار بار جا کر مسئلہ بتاتے تھے، علی سے تو کوئی جھگڑا نہیں تھا. علی سے جھگڑا مسئلہ بتانے کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ علی راضی بھی ہے. مسئلہ بتانا کار امامت ہے، جیسے خدا خدا ہی نہیں روک سکتا، علی امامت نہیں روک سکتا. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. امامت کے کام نہیں ہو سکتا. تم یہ سمجھتے ہو تم بناؤ گے تب امام ہوگا؟ خلیفہ بنایا جاتا ہے، امام منصوب ہوتا ہے، امام خدا کی جانب سے منصوب ہوتا ہے. تو ایک بات جس کی طرف بہت توجہ ضروری ہے، دیکھیں میں ایک مقام پر لا کر روکتا ہوں، ایک مقام پر لا کر روکتا ہوں، اور یہ وہی مقام، اتنا بڑا دشمن جس نے قسم کھائی ہوئی ہے وہ یوں ہی نہیں چھوڑے گا آپ کو، وہ یوں ہی نہیں چھوڑے گا، کسی کو نہیں چھوڑا اس نے، نبی کے بیٹے کو نہیں چھوڑا. کبھی کسی بات کی ضد مت کرنا، ضدوں نے معاملے بگاڑے. نوح کے بیٹے کو ضد ہو گئی کہ پہاڑ بچا لے گا، ضد ہار گئی، پہاڑ کی اونچائی بچا نہ پائی. ضد مت کرنا، اپنے وقت کے خلیفۃ اللہ کی بات کو مان لینا. بہت دور تک پیغام بھیج رہا ہوں. اپنے وقت کے خلیفۃ اللہ کی بات اگر نوح کا بیٹا مان لیتا، وہ صرف بات سمجھ رہا تھا، اسے پتا ہی نہیں تھا کہ نبی بول رہا ہے اس سے. نہیں بابا، اچھا بات تو یہ ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میری ضروریت ہے، وہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ ضروریت ہے، لیکن بیٹا ماننے کے لیے تیار نہیں، ضد پہ اڑ گیا. جہاں جہاں ضدیں ہوئی ہیں وہاں ضدوں کی ہار ہوئی ہے. کبھی کوئی ضد نہیں کرنی چاہیے. ہمارے یہاں دشمن مختلف طریقوں سے آتا، کوئی دشمن آپ کے پاس نہیں آئے گا کہ عزاداری میں بن جاؤ، کوئی دشمن نہیں. وہ عزاداری سے نہیں منع کرے گا، عزاداری کی شکلیں بگاڑنے کی کوشش کرے گا. توجہ فرما رہے ہیں، عزاداری سے تو آپ کو روک بھی نہیں سکتا جس کی گھٹیوں میں عشق حسین پلایا گیا ہو، اسے کوئی عزاداری سے روک سکتا؟ کوئی نہیں روک سکتا نا. وہ کہے گا یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، یہ طریقہ صحیح ہے.
تو شیطان یہی آکر کرتا ہے, یہ کارے شیطانی ہوتے ہیں. پوری قوم کو الجھا کے رکھ دیا کہ جناب قاسم کی شادی ہوئی کہ نہیں ہوئی, الجھا دیا. پوری قوم الجھ گئی اس میں کہ نہیں الجھ گئی. جناب قاسم کی شادی کا تعلق کربلا سے ہے کیا, مجھے بتاؤ. جناب شادی کے ہونے سے کون سا کربلا کا سفر رک جا رہا ہے, نہ ہونے سے کون سا رک جا رہا ہے. ہو جائے گی تو کیا ہو جائے گا, نہ ہوگی تو کیا ہوگا. یہ ہمارے اساس دین میں سے ہے, مجھے جواب دو نا. تمہارے عقیدے میں ٹھیس پہنچ رہی ہے شادی نہ ہونے سے, مہندی نہ لگنے سے, کیا بگڑ رہا ہے تمہارا, نقصان کیا ہو گیا تمہیں. یہ تاریخی مسئلہ ہے, ہسٹوریکل. ہسٹری کو کبھی عقیدہ مت بنایا کرو. تاریخ اور ہوتی ہے, عقیدہ اور ہوتا ہے. عقیدہ تاریخ نہیں ہے, تاریخ عقیدہ نہیں ہے. ان سارے مراحل کو سمجھے, نہ الجھے. دشمن الجھا رہا ہے آپ کو, ایک کلپ ان کی بھیج رہا ہے, ایک کلپ ان کی بھیج رہا ہے. پوری قوم آپس میں ایک شادی کے فیور میں, ایک شادی کے فیور میں نہیں. میں یہاں آ کے یہ بتاؤں کہ شادی ہوئی یا نہیں ہوئی, آپ بھی مجھے خیمے میں ڈال دیں گے, یہ ان لوگوں میں چلے گا. لیکن شادی سے کربلا کا تعلق کیا ہے؟ امام حسین کے قیام کے مقصد میں شادی کہاں سے آ گئی؟ امام حسین کو آپ کے دلوں کی شادی سے مطلب ہے. قاسم کی شادی میں امام حسین کے لیے قاسم کی شادی اہم نہیں ہے, کہ کربلا میں جناب قاسم کی شادی ہو, یہ اہم نہیں ہے. وہ تو اپنی شادیوں کو قربان کرنے آئے ہیں, انہوں نے تو اپنی ہر خوشی قربان کر دی ہے, ہر خوشی قربان کر دی ہے. ہم اسی بات پر لڑتے رہے, ہم اسی بات پہ جھگڑ. یہ دشمن کا کام ہے, دشمن ورغلاتا ہے آپ کو کہ آپ ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھ جائیں. آزاداری کا مقصد جناب قاسم کی شادی نہیں ہے, آزاداری کا مقصد مہندی اٹھانا نہیں ہے. اور آگے بڑھو, عزاداری کا مقصد تابوت اٹھانا نہیں ہے. میرے سر پہ دو علم لگا ہوا نا, عزاداری کا مقصد علم اٹھانا نہیں ہے, عزاداری کا مقصد تازی اٹھانا نہیں ہے. سن لو, میں ساری باتیں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں. یہ سب عزاداری کے مقاصد نہیں ہے, یہ ہم کربلا کے جسم کو یاد کرنے کے لیے اٹھاتے ہیں. پتا نہیں میری بات کہاں تک پہنچی. یہ ہم کربلا کے جسم کو, بڑی کربلا کا جسم, ان سب سے کربلا کا جسم یاد آتا ہے, پھر کربلا سے کربلا کا مقصد یاد آتا ہے. پہنچو تو صحیح میں کہاں لے جانا تھا. علم سے کربلا یاد آئے گی, کربلا سے حسین, اور حسین سے مقصد کربلا. علم کربلا تک لے جانے کے لیے, تابوت کربلا تک لے جانے کے لیے, تازیہ کربلا تک لے جانے کے لیے. مقصد نہیں ہے تابوت, علم, تازیہ, ممبر, یہ سب مقصد نہیں ہے. یہ سب اس جسم کو یاد دلا رہی ہے, یہ سب 61 ہجری کو یاد دلا رہی ہے, اور 61 ہجری کا واقعہ انقلاب کی یاد دلا رہا ہے. تمہیں بدلنا ہے, اسی علم کے سائے میں بدلنا ہے. اسی لیے اٹھاتے ہیں. یہ مقصد نہیں ہے, یہ مقصد نہیں ہے. کربلا کی شبیہیں صرف علم, تابوت, زلجنا نہیں ہے, اذان علیت پر بھی کربلا کی شبیہ کا نام ہے, سجدہ حسین بھی کربلا کی شبیہ کا نام ہے, نماز شب بھی کربلا کی شبیہ کا نام ہے, تلاوت قرآن بھی کربلا کی شبیہ کا نام ہے. توجہ فرمانے, ان سب چیزوں میں نہ الجھیں. ہمیں جسم میں لڑایا جا رہا ہے, ہم روحانی لوگ ہیں, جسموں میں نہیں لڑا کرتے. جو مومن ہوتا ہے وہ بہت چالاک ہوتا ہے, اور چالاک ایسا نہیں کہ دوسرے کو نقصان پہنچائے, چالاک ایسا کہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. یہ حدیث ہے جو میں سنا رہا ہوں, خطابت نہیں ہے. رسول نے فرمایا مومن چالاک ہوتا ہے, ایک ہی سوراخ سے دو بار نہیں ڈستا, دو بار ایک ہی سوراخ سے نہیں ڈسا جاتا مومن, وہ چالاک ہوتا ہے, اسے کوئی نہیں بہکا سکتا. ساری دنیا کی قوتیں آپ کو بہکانے پہ لگی ہوئی ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سب صرف رسم کی ادائیگی ہے. محرم کو ہم نے کالے کپڑوں میں ایسا ملبوس کر دیا
मैं प्रैक्टिकल बातें करता हूं ज्यादातर, प्रैक्टिकल। मैंने 11 साल की एक बच्ची से पूछा जो पढ़ने के लिए आती थी घर में, मैंने उससे पूछा बेटा मजलिस में जा रहे हो रोज? कहा जी मौल साहब रोज मजलिस में जाते हैं। मैंने कहा कितनी मजलिसें रोज कर लेते हो? कहा 9-10 कर लेते हैं। मैंने कहा सब में मौलाना की मजलिस सुनती हो? कहा जी सुनती हूं। मैंने कहा इमाम हुसैन की कुर्बानी क्यों हुई थी? कहा पता नहीं। आजादारी का यह मकसद है, आजादारी का यह मकसद है कि हमें पता ही नहीं चले कि कुर्बानी क्यों हुई थी। वो बच्चा जो 2 से 3 मर्तबा इस मजलिस में आ गया, उसे पता होना चाहिए कि इमाम हुसैन ने कुर्बानी क्यों दी है, उसे मालूम होना चाहिए। अगर ये मकसद यहां नहीं बयान हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि त्योहार तो मनाया जा रहा है, आजादारी को तहरीक अभी नहीं बनाया गया। तहरीक है, तहरीक है, रस्म नहीं है। मैं जुमला हमेशा कहता हूं और हमेशा कहता रहूंगा, याद रखिए हमेशा कहता रहूंगा, इस फर्शे अज़ा पर आने का मकसद कभी सवाब को ना समझे, कभी सवाब को ना समझे। ये सवाब ही है जो हमें बेकार है। अजीब गरीब बात मैंने कह दी, चलो सवाब मिलेगा, चलो सवाब मिलेगा। कमाल यह है कि सवाब के नाम पे हमें मिला क्या हमें खुद नहीं पता चलता। क्या मिला सवाब के नाम पर? जो चीज देने वाले ने दी भी, लेने वाले ने ली भी, और वो बता नहीं पा रहा है कि क्या मिला। खुदा ऐसा कुछ नहीं देता जिससे आपको पता ही ना चले, ऐसा कुछ नहीं देता। सवाब वही मारिफत है जो हम फर्श में बैठ के हासिल करते हैं, उसी को सवाब कहते हैं। सवाब वही अमल की कुव्वत है जो हम फर्श अज़ा पर आके हासिल करते हैं। सवाब वही मैदान अमल में डट जाने की हिम्मत का नाम है जो हमें फर्श अज़ा पर आकर मिलता है। वही सवाब है, वही सवाब है। सवाब इसके अलावा कोई करेंसी नहीं है, कोई करेंसी नहीं है, कोई डिपॉजिट नहीं है जो हमारे अकाउंट में जमा हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। सवाब वही मारिफत है जो हम हासिल कर रहे हैं। सवाब, सवाब लेने का एहसास हमें हो जाना चाहिए कि हाँ हमें मिल गया सवाब। क्या सवाब मिला हमें? हमें यही सवाब मिला कि इस मजलिस से पहले पहले तक हम अपने किसी लम्हे को ये नहीं समझते थे कि खुदा देख रहा है। इस मजलिस के बाद अब हम हर लम्हे इस बात का एहसास अपने अंदर जगाए रहेंगे कि खुदा देख रहा है। वाह वाह वाह, ये सवाब है। हमें ये एहसास रहे, हर लम्हा ये एहसास रहे कि खुदा देख रहा है। अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि खुदा देख रहा है? ये एहसास इंसान के अंदर जाग जाए, ये एहसास जाग जाए कि जिसने हमें खलीफा बनाया वो हमारी निगरानी कर रहा है, कि हम उसकी खिलाफत के काम अंजाम दे रहे हैं या उसके खिलाफ काम अंजाम दे रहे हैं, उसकी खिलाफत के काम अंजाम दे रहे हैं या उसके खिलाफ काम अंजाम दे रहे हैं। इस बात का एहसास इन्हीं मजलिसों में हमारे अंदर बेदार होना चाहिए, क्योंकि हम यहां आकर उन 72 या 100 मुखलिसीन को याद करते हैं जिनके पेश नजर खुदा के अलावा कुछ नहीं था। मौत हम पे आ जाए या हम मौत पे आ जाए, उन्होंने बहुत अच्छा सलाम पेश किया। मैं चाहता हूं जनाब अली असगर ही का जिक्र हो जाए। सिनोसाल की भी कोई कैद नहीं, कोई सिनोसाल की कैद। 6 महीने का बच्चा भी अगर खलीफा इलाही होगा तो वो भी अपने अमल से साबित कर देगा करबला में कि वहां खलीफतुल्लाह है, वो खलीफतुल्लाह है। शबे आशूर, शबे आशूर इमाम हुसैन ने ये देखने की कोशिश की कि बीबियों के खेमे में चल क्या रहा है। अपने खेमे से बाहर निकले, हर खेमे में जाते थे, सब उनकी महरम का खैमा था। देखा जैनब है और मोहम्मद के गेसू संवार रही हैं, समझा रही हैं, तलकीन कर रही हैं,
بیٹا کل ماموں پر جان فدا کرنے میں ذرا سی بھی تاخیر مت کرنا, میں دودھ نہ بخشوں گی. اور لڑتے لڑتے اگر دریا کنارے چلے جانا تو یاد رہے سکینہ پیاسی ہے یہاں, علی اصغر پیاسا ہے, پانی نہ پینا, سب جا رہی ہیں. اور آگے بڑھے, دیکھا لیلہ مسلے پر بیٹھی ہوئی ہے, مسلے پر بیٹھی ہوئی ہے, دعا کر رہی ہے, پالنے والے کل سب سے پہلے میری طرف سے قربانی قبول کرنا. اور آگے بڑھے امام حسین, کسی خیمے سے رونے کی آواز نہیں آ رہی. آپ جانتے ہیں میں مسائل زیادہ دیر نہیں پڑھ پا رہا. کسی خیمے سے رونے کی آواز نہیں آ رہی تھی سوائے رباب کے خیمے کے, ایک خیمے سے رونے کی آواز آ رہی تھی. قریب گئے خیمے کے اندر, جیسے ہی داخل ہوئے دیکھا رباب رو رہی ہے. لیکن عالم کیا ہے, سن لو تمہیں رونا آ جائے گا. عالم کیا ہے, جس گہوارے میں علی اصغر لیٹا ہوا ہے نا, اسی گہوارے پہ اپنا سر رکھ کے رباب گریا کرتے ہیں. وہ کچھ اس انداز میں جیسے علی اصغر کے سینے پہ اپنا سر رکھ دیا ہو اور گریا کر رہی ہے. امام حسین ترین ہے کہ اللہ کے رباب رونے میں سبب کیا ہے. سنو گے جملہ, سنو گے رباب کا, رباب کا جملہ سنو گے. امام نے پوچھا رباب رونے کا سبب کیا, تم گریا کیوں کرے؟ کہا آقا یہ جتنی بھی خواتین آئی ہیں سب کے پاس کوئی نہ کوئی سپاہی جان قربان کرنے کے لیے, آپ کی حفاظت کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی سپاہی ہے. میرا سپاہی اتنا چھوٹا ہے کہ یہ چل بھی نہیں سکتا. لیکن اس کے بعد پتا نہیں چلا کہ وہ بچہ ہے کہاں اور گیا کہاں.